बेचारा एक टाइम खा ले तो दूसरे वक्त का लाला पड़ा हुआ उसको, वो दूसरे टाइम का इंतजाम कहां से करेगा, लेकिन पड़ोसी खर्राटे के नींद ले रहा, ऐसे एयर कंडीशन रूम है माशाल्लाह, दाढ़ी डाल अच्छी अच्छी मोबाइल सब है, उसी में मस्त, एहसास नहीं। एक हमारे नबी है, बिना कहे गुर्बत की टीम को देखा, ये टीम गुर्बत की है, गुर्बत में है, ये टीम गरीब है, मुहताज है, इसकी हेल्प की जाए, इसकी मदद की जाए। आपने बिना पूछे बाकायदा डरे नमाज पढ़ाने के बाद खुतबा दिया, क्योंकि आने वाली टीम को जरूरत है। तो हमारे इमामों को, हमारे रहबरों को अगर ऐसी कोई मुस्तहिद टीम दिखती है, अगर वो अपनी जबान नहीं खोलती है, तो ये जिम्मेदारी बनती है इमाम और रहबर की कि वो खुद आगे बढ़ करके उन गरीबों के लिए इंतजाम करे और ऐलान करे कि इनके लिए भला किया जाए, इंतजाम किया जाए। लेकिन हालात इस कायनात के बहुत बदले, हालात जिंदगी गुजारने वाले मुसलमानों के बहुत बदल गए। कहां वो कुरान और हदीस के तस्वीर बनने वाले साहबे कराम, कहां वो उनके रहबर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी बातों पर, जिनके इशारों पर साहबा अपनी माल दौलत को लुटा दे। आज कोई कहे जब देखो मस्जिद के बाहर अगर मालदारी पर बात हो जाए, इत्तेफाक से खुतबा अगर उठी इशारों कुर्बानी पर हो जाए, मालदारी पर हो जाए, तो फौरन इमाम साहब की गर्दन पकड़ ली जाएगी, तुमने मेरे ऊपर खुतबा कर दिया। अल्लाह के नबी ने ऐलान कराया, ऐलान किया, जमा हुआ माल गरीब सहाबा को दिया, जो वहां के रहने वाले नहीं थे, किसी और कबीले के दूर से आए हुए थे। जब माल जमा हो गया और जिसने पहल किया था, सबसे पहले जिसने हेल्प किया था, सबसे पहले जिसने ला करके माल दिया था गरीब सहाबा के लिए, गरीब जमात के लिए जिसने सबसे पहले हाथ बढ़ाया था, जिसने सबसे पहले हेल्प और मदद किया, अल्लाह के सल्लम ने जब माल जमा हो गया तो आपने आगे भी इरशाद फरमाया, अल्लाह अकबर। अल्लाह के नबी ने कहा, मेरे सहाबा तुम लोगों ने तो बड़ी मदद कर दी, बड़ा ताउन कर दिया, तुमने अपने गरीब भाइयों का मेरे इशारे पर इतना ख्याल किया है, तुमने मेरी जबान का इतना एतबार किया, मेरी जबान का इतना लिहाज किया, तुमने इतना माल जमा कर दिया, ये तुम्हारे आने वाले गरीब भाइयों के लिए इतना माल काफी है। लेकिन मेरे सहाबा लगे हाथों एक बात ये भी सुन लो, ये जज्बा सिर्फ आज के दिन के लिए ही नहीं होना चाहिए, बल्कि इस धरती पर जब तक तुम जिंदा रहो और इस धरती के ऊपर, इस जमीन के ऊपर जब तक मेरे मानने वाले जिंदा रहे, काता कयामत की जज्बा हमारे मानने वालों के अंदर होना चाहिए। ऐ मेरे सहाबा सुनो, ऐ यहाँ पर मौजूद सारे सामईन सुनो, जिसने भी सबसे पहले इन गरीबों के लिए चंदा दिया है, जिसने सबसे पहले ला करके माल दिया है, और उस बंदे को देख करके जिन लोगों ने ला करके यहाँ पर ताउन पेश किया है, सबसे पहले ताउन करने वाले के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। सभी लोगों ने ताउन किया, सभी लोगों ने माल पेश किया, सभी लोगों ने गरीबों का हेल्प किया, लेकिन इन सारे लोगों में सबसे पहले जिसने हाथ बटाया है, उस बंदे के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, मन सन्ना फिल इस्लाम, ऐ मेरे सहाबा सुनो, जिसने एक दिन नेकी का काम करने में पहल किया और उसको देख करके बकिया लोगों ने वो नेकी अंजाम दिया, तो जितने भी बाद में नेकी करने वाले लोग होंगे, उन्हीं लोगों के बराबर नेकी पहल करने वाले को नेकी मिलेगी। एक आदमी ने पहले 10 रुपए दिया था और उसी की देखी देखा बकिया लोगों ने 150, 200, किसी ने 2 जोड़ी, किसी ने 4 जोड़ी चप्पल जूते ला करके दे दिया, किसी ने दिरहम दीनार के ढेर लगा दिए। लेकिन लोगों के जज्बे जो भड़के ज्यादा देने थे, वो पहला आदमी जो जिसने 10 रुपए दिया था, तो उसकी वजह से इतना ताउन हुआ, वो पहल किया। तो अब ये बाद में जितने लोगों ने इतना ताउन पेश किया, इनको जितनी नेकियां मिलेंगी, जितना सवाब मिलेगा, उतना ही सवाब उस शुरू करने वाले बंदे को मिलेगा।
تو معاشرے میں بہت ساری چیزیں دب چکی ہیں، انہیں زندہ کرنے کی ضرورت ہے. جیسے مثال کے طور پر بہت ساری مسجدوں میں لوگ ظہر سے پہلے کی سنت ادا نہیں کرتے، بھاگ جاتے فرض پڑھ کے، ظہر کی بعد کی سنت نہیں پڑھتے، بھاگ جاتے. گھروں پر اگر پابندی کر رہے تو بہت اچھی بات ہے، مسجد میں ادا کرنے سے زیادہ افضل ثواب، زیادہ ثواب سنتوں کا گھروں میں ملتا ہے. لیکن اگر کوئی سنت نہیں پڑھا، سنت موقدہ، اب ایسی مسجد میں آپ آ کر کے سنت موقدہ کی پابندی کر رہے ہیں، غور سے سنیے گا، بہت نقطے کی بات میں بتا رہا ہوں. کسی مسجد میں لوگ سنت موقدہ پڑھنے سے لاپرواہی کر رہے ہیں. اب آپ نے دیکھا یار لوگ بھاگ جا رہے ہیں، تو اب آپ سنت موقدہ گھر پہ نہیں پڑھتے، اب آ کر کے مسجد میں ادا کر رہے ہیں. کیوں؟ تاکہ آنے والے لوگ دیکھ لیں کہ سنت موقدہ پڑھا جاتا ہے، اور آپ کے دیکھنے کی وجہ سے لوگ بھی سنت موقدہ کی پابندی کرنے لگے. تو آپ نے ایک سنت کو زندہ کیا ہے، جو سنت فلاں مسجد میں مٹ چکی تھی، لیکن وہ سنت پر دوبارہ لوگ عمل کرنے لگے. کس کی وجہ سے؟ آپ کی وجہ سے. تو اب یہ سنت زندہ کرنے کا ثواب آپ کو الگ سے ملے گا، اور جتنا لوگ سنت پر عمل کریں گے ان لوگوں کے ثواب کے برابر آپ کو ثواب الگ سے ملے گا. تو وہاں پر ایک شخص نے پہل کیا، نبی کی زبان پر لبیک کہا، اور اس کی دیکھا دیکھی لوگوں نے حفظ کرنا، تعاون کرنا شروع کر دیا. تو اللہ کے وسلم نے خطبے کو مزید لمبا کیا اور کہا سنو، جس نے بھی کسی سنت کو زندہ کیا تو سنت کو زندہ کرنے والے کو اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا تو سنت پر عمل کرنے والوں کو. سمجھنا؟ تو یہ ساری چیزیں ہمارے درمیان آنی چاہیے. مساجد اور مراکز یہ مسلمانوں کے بہت بڑے تبلیغ اسلام کے مراکز ہیں. مکہ مکرمہ کا واقعہ لے لیجئے، سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور ان کے لخت جگر سیدنا اسماعیل. ابراہیم اور اسماعیل دونوں باپ بیٹے مل کر کے خانہ کعبہ کی تعمیر کرتے. اللہ نے حکم دیا مسجد بناؤ. اب یہ حکم وہیں تک نہیں ہے، یہ عام مسجدوں کا بھی حکم ہو گیا کہ مساجد جہاں پہ ضرورت ہو وہاں پر تعمیر کیا جائے. لیکن مساجد تعمیر کرنے کے لیے پیسوں کی ضرورت ہے، زمین خریدنا ہے، اس کو دستاویز بنوانا ہے، بہت سارے مسائل ہیں، بنا پیسے کے کچھ نہیں ہو سکتا. تو مسلمانوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ مسجد میں آگے بڑھیں اور زیادہ سے زیادہ تعاون کریں. اگر کسی مسجد کی تعمیر مسلمانوں کی وجہ سے نہ ہو سکے تو یہ جان لیجیے جو مسلمان سبب بنے گا مسجد کی نہ تعمیر ہونے کا، اتنا بڑا گناہ ملے گا اس کو کہ پوری زندگی سجدہ کرتے رہ جائے، اس کے سجدے قابل قبول نہیں ہوں گے. کیونکہ اس نے دین پھیلنے والے مرکز کو روکا ہے، جہاں سے اسلام پھیلنا تھا اس مرکز کو اس نے بننے نہیں دیا ہے. تو بہرحال کہ مکہ اور مدینہ کو ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے مل کر کے بنایا ہے. تو مسجد بنانا، وہاں پہ مالی تعاون پیش کرنا، وہاں پر اینٹ اٹھانا، یہ نبیوں کا کام ہے، اللہ کے خاص دوستوں کا کام ہے، خلیل اللہ کا کام ہے یہ. اور مسجد نبوی کو دیکھو، ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے صحابہ کے ساتھ مل کر کے اپنے کندھوں پر پتھر لاد کر کے لاتے تھے. اللہ اکبر. آج کسی نوجوان سے کہہ دو بھی دیکھو، کہے گا مجھ سے پیسہ لے لو، یہ اینٹ اٹھانے کے لیے نہ کہو مجھ سے. یہ تکبر ہے، یہ کبر ہے، یہ غرور ہے، یہ انانیت ہے. مسجد تعمیر ہو، اگر کسی کو دیکھنا ہے کہ اس کے اندر کبر اور غرور ہے کیا، تو وہ ذرا پتھر اٹھانے کو اس سے کہہ دیا جائے. اگر وہ مسجد کی تعمیر میں پتھر نہیں اٹھا سکتا تو یقیناً اس کے دل میں کبر اور غرور آ چکا ہے. کیونکہ ہمارے نبی نے مسجد تعمیر کرنے کے لیے پتھر اپنے کندھوں پر اٹھائے. اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ آپ بھوکے پیاسے اتنا پتھر اٹھائے کہ آپ بے ہوش ہو گئے پتھر اٹھاتے اٹھاتے، آپ کی شرمگاہ نکل گئی. مسجد بنانے کے لیے، مسجد تعمیر کرنے کے لیے کسی بھی محلے میں ہو، اگر اس کے متعلق ہمیں خبر ملے تو بڑھ چڑھ کر کے ہمیں حصہ لینا چاہیے. کیونکہ مسجد میں تعاون پیش کرنا، چاہے پتھر اٹھا کے رکھنا ہو یا مالی تعاون پیش کرنا ہو یا کسی اور ناحیے سے کوئی تعاون پیش کرنا ہو، یہ نبیوں کا کام ہے، یہ صحابہ کا کام ہے، یہ اللہ کے خاص دوستوں کا کام ہے.
لیکن معاملہ آج ایسا ہے کہ اگر کوئی موقع محل سے خطبہ کر دیا جائے تو لوگ بفر جاتے ہیں کہ مولوی صاحب نے ہمارے اوپر تقریر کر، معاف کریے گا۔ میں آپ کو ایک واقعہ بتا دوں، سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ، یہی بات پیش کر کے میں اپنی بات ختم کروں گا، گرمی بہت زیادہ ہے۔ ایک دفعہ صحابہ کی مجلس لگی ہوئی تھی اور بڑے بڑے صحابہ تھے اس مجلس میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 سوال کیے، کہا من اصبح منکم اليوم صائما، اے میرے صحابہ آج تم میں سے کون روزے دار ہے؟ تم میں سے کون آج روزہ رکھا ہے؟ رمضان کا مہینہ گزرا، اگر کسی دن خطبہ جمعہ میں اگر پوچھ لیا جاتا روزے دار ہاتھ اٹھا دو تو مقرر صاحب کی تو خیر نہ ہوتی، خطبہ بعد میں ختم ہوتا، پہلے خطبے کے درمیان ہی دل میں کیا بیتتا۔ یہ کس کے کہنے سے؟ اس کو پتا ہے میرے بارے میں، اس مولوی کو، اس مقرر کو بتایا گیا ہے کہ یہ روزہ نہیں رکھا ہے، اسی لیے میرے اوپر میرے دشمن نے خطبہ کروایا ہے۔ یہ سوچ ہے مسلمانوں کی، اصلاح کرنے کی بات کی جائے تو بیان کرنے والا دشمن بن جائے اور اس کے خلاف سازشیں رکھ دی جائے، یہ بہت غلط بات ہے۔ اگر اصلاح کرنا ہے اور آنے والے نسلوں کی اسلامی تربیت اگر کرنا ہے اور دشمنان دین سے اگر مقابلہ کرنا ہے تو دین کی باتوں پہ سننے کی چھمتا ہونی چاہیے اور اس کو استقبال کرنے کا، خیر مقدم کرنے کا جذبہ ہونا چاہیے۔ صحابہ کی مجلس لگی ہوئی، اللہ کے رسول نے سوال کر لیا من اصبح منکم اليوم صائما، اے میرے صحابہ بتاؤ تم میں سے کون روزہ رکھا ہوا ہے؟ قال ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ انا، اے اللہ کے رسول آج میں روزے سے ہوں۔ یہ روزے کا مہینہ نہیں میرے عزیز ساتھی، رمضان المبارک کے مہینے کے علاوہ کی بات ہے، یہ عام دنوں کی بات ہے جب لوگ نفلی روزوں کی پابندی کیا کرتے تھے۔ اللہ کے رسول نے صحابہ سے پوچھا من اصبح منکم اليوم صائما، اے میرے صحابہ بتاؤ آج تم میں سے کون نفلی روزہ رکھا ہوا ہے؟ اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی انگلی کو بلند کر دیتے ہیں۔ سارے صحابہ میں کسی نے انگلی کو بلند نہیں کیا، صرف یہی دلیل مقدر صحابی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی انگلی کو بلند کر دیا اور کہا اللہ کے رسول انا اليوم صائما، اے اللہ کے رسول آج نفلی روزہ میں نے رکھا ہے۔ دوسرا سوال اللہ کے رسول نے یہ کیا فمن تبع منکم اليوم جنازۃ، اے میرے صحابہ بتاؤ آج کس نے جنازے کی نماز ادا کی ہے؟ آج کس نے مردے کو دفنایا ہے؟ آج فلاں جگہ پر میت ہو گئی تھی یا کہیں پر میت ہو گئی تھی، اس میت کی جنازے کی نماز میں ان لوگوں میں سے آپ لوگوں میں سے کس نے شرکت کی ہے؟ اے میرے صحابہ یہ بتاؤ اس مردے کو قبر میں دفنایا کس نے؟ یہ میرے سوال کا جواب دے دو۔ میرے عزیز ساتھیوں سارے صحابہ ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے ہیں، دیکھیں یہ دوسرے سوال کا بازیگر کون بنتا ہے، یہ دوسرے سوال کا جواب کون دیتا ہے؟ سارے لوگوں نے ایک دوسرے کا منہ دیکھنا شروع کر دیا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً اپنے ہاتھ کو بلند کر دیتے ہیں، انگلی کو بلند کر دیتے ہیں، انا اے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ آج میں نے جنازے کی نماز ادا کی ہے اور جنازے کی نماز ادا کرنے کے بعد میں میت کے ساتھ قبرستان گیا اور میں نے میت کو وہاں دفنانے کے بعد گھر واپس آیا۔ میرے عزیز ساتھیوں دو سوال ہو گیا۔ تیسرا سوال اسی مجلس میں پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ کرتے ہیں فمن عاد منکم اليوم مریضا، اے میرے صحابہ بتاؤ آج تمہارا فلاں بھائی بیمار تھا، آج تمہارا فلاں بھائی بیمار ہے، تم میں سے کس نے اس کی عیادت کی ہے؟ اس کی بیمار پرسی کرنے کے لیے تم میں سے کوئی گیا تھا یا نہیں گیا تھا؟ اللہ آج کے علماء میں ہمت ہے، آج کے علماء میں ہمت ہے کہ پوچھ سکے کہ اے میرے مقتدیوں بتاؤ فلاں مصلی، فلاں مسلمان، فلاں شخص بیمار ہے، مسلمانوں کا فلاں آدمی خیر خواہ ہے، وہ بیمار ہے، اتنے دنوں سے تم میں سے کوئی گیا تھا کہ نہیں گیا تھا؟ اگر کوئی
कोई शख्स उन सामईन में ऐसा होगा जो नहीं गया था, तो वो तो ऐसा गली का हड्डी गले के हड्डी बनेगा कि ना निगलने में बने ना उगलने में बने। लेकिन हमारे नबी देखो यहां पे सवाल पे, क्योंकि नेकी पे उभारना है। आपने पूछा बताओ आज तुम में से किसने जनाजे की नमाज अदा की और किसने रोजा रखा और फला शख्स बीमार था या किसी मोहल्ले में कोई बीमार है तो कोई इयादत करने के लिए गया था या नहीं गया था? सारे सहाबा एक दूसरे का मुंह देख रहे। कौन इस सवाल का बाजीगर बनेगा, कौन जवाब देगा? अल्लाह अकबर। तीसरे सवाल का बाजीगर सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उंगली बुलंद किया। सहाबा हैरान, अबू बकर एक क्या बात है, हम इतने बदनसीब कि आज के दिन ना हमने जनाजे की नमाज अदा की, ना हमने बीमार की बीमार पुरसी की, आज ना हम रोजा रख सके, एक तुम्हें सिर्फ नेकी करने वाले आज, या अल्लाह ये कौन सी गलती आज हमसे हो गई कि अबू बकर का आज कोई मुकाबला नहीं कर सकता। तो अल्लाह के कुछ बंदे ऐसे होते हैं कि जिनकी मिसाल अपनी आंख होती है, उनकी मिसाल कोई नहीं दे सकता है। अल्लाह के नबी ने सहाबा से चौथा सवाल किया। कौन सा सवाल किया? ऐ मेरे सहाबा बताओ, फमन अतमा मिनकुमुल यौम मिस्कीना, फला मोहल्ले में मिस्कीन आदमी रहता है, मुहताज, लाचार, गरीब, बेबस, तो तुमने उसको कुछ दिया हुआ है? किसी ने उसको खाने पीने का इंतजाम किया, कपड़ा वपड़ा दिया, तो हेल्प वेल्प किया है? सारे सहाबा एक दूसरे का मुंह देख रहे। अल्लाह अकबर, ये कौन चौथा सवाल है? सब हैरान है। अबू बकर सिद्दीक ने भी दाएं बाएं देखा कि भाई हो सकता हो कोई और नेकी बोल, कोई और भी जवाब दे दे, ऐसा ना हो सब मेरे ऊपर पील पड़े कि नहीं यही तो अपने आप को काबिल बनता है। उन्होंने देखा कोई नहीं हाथ उठा रहा है। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पीछे से अपनी उंगली बुलंद कर दिया। अल्लाह के रसूल, ये चौथी नेकी भी आज मैंने किया है। अब आगे सुनो, मस्तमाना फिम्रिन इल्ला दखलल जन्ना। सही मुस्लिम की रिवायत है, इस हदीस के रावी सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, प्यारे हबीब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब चारों सवालों का जवाब अबू बकर की जबान से सुन लिया तो उसी मजलिस के अंदर आपने ये ऐलान कर दिया कि ऐ मेरे सहाबा सुनो, मजतमाना फिम्रिन इल्ला दखलल जन्ना। जिस आदमी ने एक दिन के अंदर, जिस आदमी ने 24 घंटे के अंदर ये चारों नेकियां कर लिया तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल देगा और कहेगा, ऐ मेरे बंदे जा, तुझे इख्तियार है जन्नत में जिस दरवाजे से दाखिल होना चाहेगा। ये रुतबे बुलंद मिला जिसको मिल गया हर मुद्दई के वास्ते दहरो। तो मेरे दोस्तों अजीजों, कहने का मकसद ये है कि इंसान के अंदर एहसास और जज्बा होना चाहिए। वक्त खत्म हुआ, मैं भी अपनी बात को यहीं पे खत्म करता हूं। अजीज साथियों, आखिर में ऐलान ये है कि इगतपुर जो नासिक से तकरीबन 40-45 किलोमीटर की दूरी के फासले पर है, वहां पर एक जमात अहले हदीस की मस्जिद के लिए एक घर खरीदा गया है और जिसकी लागत तकरीबन 22 लाख रुपए है। तो अल्लाह के बंदों ने जिन्होंने शिर्क और बिदअत के घर में मस्जिद के लिए 22 लाख की जमीन खरीदी, और मुझे जो साहब वहां से चंदा करने के लिए आए हैं, 3 लोग आए हैं बेचारे, एक मोहम्मदिया मस्जिद में है, एक रहमानिया में है, एक हमारे दोस्त यहाँ पे आए हैं। उन्होंने मुझे बताया कि हम लोग 20 साल से मुसलसल मेहनत कर रहे और 10-15 घर अहले हदीस। बड़ी मुश्किलें होती थी, पंजोक्ता नमाज, ईद की नमाज, जुमे की नमाज, दीगर मामले में बड़ी मुश्किलें पेश आती थी। आखिरकार हम लोगों को अल्लाह ने तौफीक दिया, हम लोगों ने 22 लाख रुपए में एक कमरा खरीदा है और उसी के ताउन के सिलसिले में हम लोग आप लोगों के दरमियान आए हैं। इस उम्मीद के साथ आए हैं कि इंशाअल्लाह शहर धुलिया के मुसलमान हम लोगों का बढ़ चढ़ करके ताउन करेंगे, हमें यहाँ से मायूस
نہیں کریں گے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا من بنا للہ مسجدا بنا اللہ لہ بیتا فی الجنہ، جو بندہ اللہ کے گھر کی تعمیر میں ایک اینٹ بھی رکھے گا اپنی استطاعت بھر، اللہ تبارک و تعالیٰ وعدہ کرتا ہے کہ ایسے بندے کے لیے اللہ تعالیٰ اس ایک اینٹ کے بدلے میں ایک اینٹ ہی پورا شاہی محل جنت کے اندر تیار کرے گا۔ اور میں آپ کو ایک بزرگوں کا واقعہ میں بھی سنا دیتا ہوں۔ کسی محلے میں آگ لگی، کسی محلے میں آگ لگی تو سارے لوگ پانی لے کر بجھا رہے، سب بجھا رہے، ایک چڑیا کنکر لے کر آئی اور اس آگ میں گرا دی۔ تو لوگوں نے پوچھا یہ بتا، لوگ پانی سے آگ بجھا رہے، آگ نہیں بجھ رہی ہے، تو ایک کنکر گرائے گی آگ کا کیا بنے گا؟ تیرے کنکر گرانے سے تو آگ نہیں بجھے گی، جب پانی پھینکنے سے آگ نہیں بجھ رہی تو تیرے کنکر گرانے سے آگ کیسے بجھے گی؟ تو اس چڑیا نے کہا کہ میں نے اس لیے نہیں گرایا کہ لوگ پانی سے آگ نہیں بجھا رہے تو اس کنکر سے آگ بجھا نہیں، مجھے نہیں، میں نے اس لیے کنکر نہیں گرایا، میں نے کنکر آگ میں اس لیے پھینکا تاکہ کل قیامت کے دن جب اللہ پوچھے کہ اے اس شہر کے مخلوق بتاؤ یہاں پر آگ لگی تھی، سارے لوگ آگ بجھا رہے تھے، تم کیا کر رہے تھے؟ تو میرا نام آگ بجھانے والوں میں آئے، میرا نام آگ لگانے والوں میں نہ آئے۔ تو میرا جی ساتھیوں، ضلع ناسک سے 45 کلومیٹر کی دوری سے ہمارے درمیان ہم لوگوں کے بھائی مسلمان بھائی آئے ہوئے ہیں، ایک صاحب ان کے پاس اسکینر وغیرہ بھی ہے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ اس نیک وقت میں اپنا نام درج کرانے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العالمین سے دعا مولا کریم ہم لوگوں کو ایک دوسرے کے لیے جسد واحد کی طرح بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہم مسلمانوں کے درمیان اتحاد اور اتفاق پیدا فرما دے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم مرحوم رؤوف رحیم۔